أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رمضان گزرے گا تو یا ہمارے لیے عید ہوگی یا پھر ہمارے لیے وعید ہوگی جن کی بخشش ہو گئی ان کے لیے تو عید ہوگی خوشی کا دن اور جن کی بخشش نہ ہوئی پھر ان کے لیے وعید ہوگی اس لیے رمضان کے ان باقی ایام کو بہت ہی زیادہ اہتمام کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے مانگ کے گزارے رو دھو کے گزارے جب دل میں فکر ہوتی ہے نا پھر مانگنے کا طریقہ خود بخود آ جاتا ہے جب بیٹا بیمار ہو نا ہاسپٹل میں تو اس کی ماں کو دعا کا ادب کوئی نہیں سکھاتا ماں کو دعا مانگنا خود آتا ہے وہ جس انداز سے رو رہی ہوتی ہے وہ جس طرح اللہ کے سامنے گڑ گڑا رہی ہوتی ہے اللہ میرا بیٹا ای سی یو میں داخل ہو چکا ٹپ ٹپ آنسو گر رہے ہوتے ہیں دعا کے آداب کون اسے سکھاتا ہے محبت ہوتی ہے دل کو فکر لگی ہوتی ہے اسی طرح جب دل کو فکر لگ جاتی ہے نا کہ وقت تو گزر رہا ہے میں نے کیا کیا اس میں تو پھر انسان کو اللہ رب العزت سے مانگنا بھی آ جاتا ہے کہتے ہیں کہ ایک عربی تھا تو رمضان مبارک میں عجیب اس نے دعا مانگی کہنے لگا اللہم انکا امرتا بعتق العبید ونحن عبیدک اے اللہ آپ نے غلاموں کو آزاد کرنے کا حکم دیا ہے اس حدیث میں بھی نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو غلام آزاد کرے اس کو یہ اجر ملے گا تو دیکھیے ایک دیہاتی شخص ہے کیا دعا مانگ رہا ہے اللہم انکا امرتا بعتق العبید ونحن عبیدک فاتقنا من النار فی شہر رمضان اے اللہ اس رمضان کے مہینے میں جہنم کی آگ سے ہمیں آزاد فرما دیجیے اللہ اکبر کبیرہ اور واقعی بات ایسی ہے اس لیے کسی نے کیا عجیب بات کہی ان الملوک اذا شابت عبیدہم بادشاہ لوگ جو ہوتے ہیں نا جب ان کی خدمت کرتے کرتے ان کا غلام بوڑھا ہو جاتا ہے نا وہ پھر اس کو آزاد کر دیتے ہیں آزاد بندوں کی طرح آزاد بنا دیتے ہیں عمر گزار دی اس نے خدمت کرتے کرتے بادشاہ بڑھاپے میں اس کو غلام نہیں رکھتے یہ دستور ہوتا ہے بادشاہوں کا ان الملوک اذا شابت عبیدہم فی رقہم آتکوہم اتق احراری بڑھاپا جب ہو جاتا ہے وہ کہتے ہیں کہ اس نے تو عمر گزار دی خدمت کرتے کرتے اب اس کو غلامی سے آزاد کر کے آزاد بندوں جیسی زندگی وَأَنتَ يَا سَيِّدِي أَوْلَى بِذَاكَ رَمًا اے سید اے میرے سردار اے میرے آقا آپ تو اس بات کے زیادہ حقدار ہیں ہم نے بھی تو کلمہ پڑھتے پڑھتے بال سفید کر لیے نا دل سفید نہ کر سکے بال تو سفید کر بیٹھے کلمہ پڑھتے پڑھتے بوڑھے تو ہو ہی گئے اے کریم تو مہربانی فرما رمضان کے اس مہینے میں اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے آزاد فرما ہمارے پاس کوئی عمل اور نہیں جو اللہ کے حضور پیش کر سکے عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کی بات یاد آتی ہے کہ موت کے وقت اپنے رخسار کو زمین پر رگڑنے لگ گئے اور دعا مانگنے لگے اللہ عبداللہ کے بڑھاپے پر رحم فرما یہ نہیں کہا کہ میں محدث ہوں یہ نہیں کہا میں نے ہزاروں کو حدیث کا علم پڑھایا یہ نہیں کہا اتنے لوگوں کو ہدایت ملی کوئی عمل اپنا اللہ کے حضور پیش نہیں کیا وہ جانتے تھے اللہ کی عظمت کو وہ پہچانتے تھے صرف ایک بات کہی اے اللہ عبداللہ کے بڑھاپے پر رحم فرما دے تو اگر بادشاہ اپنے بوڑھے غلاموں کو آزاد کر دیتے ہیں تو میرے مولا ہم تو آپ کے نسلی غلام ہیں ہمارے والد بھی آپ کے در سے مانگ کے کھاتے تھے ہماری والدہ بھی آپ کے در سے مانگتی تھی اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک
क्या माना है इसका, यही तो है, मेरा बाप भी मंगता था आपके दर का, मेरी माँ भी मंगती थी, मैं भी मंगता, अल्लाह मेहरबानी कर दीजिए अपने दर से खाली ना उठाइए।